السلام علیکم. کل بروز اتوار 9 جنوری گوشہ درود و سلام کراچی میں اجتماع ہوگا، ٹھیک ہے، عبقری والوں کا، ٹھیک ہے، جن میں مختلف دم اور اعمال کروائے جائیں گے، ٹھیک ہے، جس کی تفصیل میں آپ کو بتا رہتا ہوں جس جس سامان کی ضرورت ہے، تاکہ وہاں جا کے آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو، یہاں سے گھر سے لیتے ہوئے جائیں. ویسے سٹال کے اجتماع گاہ کے باہر بھی سٹال لگا ہوا ہوگا جس میں سامان ہوگا، لیکن بہتر ہے کہ گھر سے لے کے چلے جائیں، ٹھیک ہے. تو اس میں جو ہے 1 کلو چاول ہوں گے، کچے چاول لے کے جائیے گا. دوسرے نمبر پہ برکت والی تھیلی میں گلاب کے پھول ڈال لیجئے گا، وہ ساتھ لے کے جائیے گا. 1 عدد کون مہندی ہو، ٹھیک ہے، اس پہ ایک الگ عمل کروایا جائے گا. اور اس کے علاوہ جو ہے 3 سفید رنگ کی موم بتیاں ہوں، اس پہ بھی الگ عمل کروایا جائے گا، ٹھیک ہے. تو میں نے کہا کہ مجھے معلوم ہے، ہو سکتا ہے بعض لوگوں کو معلوم نہ ہو، پھر ان کو بعد میں پریشانی نہ ہو، اس لیے بتا دیا، ٹھیک ہے. اللہ حافظ جی.